لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں ہمارے 30-40 بندے اوپر پڑے ہیں ٹاپ پر لیکن اوپر ابھی اس وقت برف بھی آ رہا ہے جی تو لوگوں کو بڑا مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے جی تو یہاں پر ابھی ہم نے جو کچھ ابھی تک کتنی ڈیڈ باڈی ہے ابھی تک نو نو ڈیڈ باڈی تو زخمی کتنے ہیں زخمی اس میں کوئی 4-5 بندے ہیں Thank you.